क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में इस बार आ रहा है दौलत की हवस, हिर्स, लालच आज इंसान को किस मोड़ तक ले आई। मुकद्दस रिश्तों की ताराजी का एक किस्सा पारीना। लालच और हिर्स का अंजाम बहुत बुरा होता है। ये सब कुछ कैसे हुआ? देखिए क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में। घर को आग लग गई घर के चिराग से। गुजरांवाला का पूरा ये वक़ुआ है और यकीन करो इस वक़ुए को देखते हुए हमें बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर दिया। और उस भरोसे का अंजाम निहायत ही खौफनाक होता है। कि जब इस माशरे में रहना है तो एक दूसरे पर भरोसा करना पड़ेगा, लेकिन इस भरोसे का ये अंजाम होगा, ये अफसोसनाक है। जिया कभी कभार ज़िंदगी इंसान को ऐसे मुकाम पे ले आती है कि इंसान का यकीन करना मुश्किल हो जाता है, चाहे रिश्तों पे चाहे मोहब्बत पे। वाह, 100% परफेक्ट बात की है। और देखें इस माशरे में हम अकेले तन्हा रह नहीं सकते। इस माशरे के साथ रहना है तो लोगों के साथ इश्तराक करना होगा और उसका अंजाम ये हो जाए कोई नहीं सोच सकता। जुर्म की तारीख रविश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। कानून के निगहबान और जराइम पेश अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में हम हमेशा ही आप तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात से यही तो कहते हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं और सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासिर की कि कानून जिनके लिए महज़ एक मजाक बनकर रह गया है। इंसाफ और कानून की यही सरबलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकज़ी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। तो आइए हमेशा ही की तरह सबसे पहले हम इस लम्हे आप सबको ले जा रहे हैं अपने क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड की जानिब कि जहां आप देखते हैं कि इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार क्या रहे। सिटीजन पुलिस लिजान कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार। व्हीकल थेफ्ट में कार मोटरसाइकिल्स के चोरी या छीन लिए जाने के वाकयात इस बार हुए 384। स्ट्रीट क्राइम यानी सरेराह जो लोग अक्सर महरूम हो जाते हैं अपने कैश, ज्वेलरी, लैपटॉप या खास तौर पर अपने सेलुलर फोन से। ये वारदातें रहीं 469। किडनैपिंग फॉर रैंसम यानी अगवा बराए तावान में इस बार जो मामलात मंजर-ए-आम पर उभरे वो हैं 17। चोरी, डकैती या रॉबरी में लिखे गए जराइम पूरे मुल्क से यकजा किए जाने वाले आदाद और शुमार के नाते ये तादाद है 9712। आपने देखा सिटीजन पुलिस लिजान कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार। और इसके बाद हम आप तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन और हज़रात की तवज्जो चाहते हैं उस जानिब के जहां हम आपके सामने पेश करते हैं नई केस फाइल। नाज़रीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में आज जो केस फाइल हम तक पहुंची है वो पंजाब के इलाके गुजरांवाला से है। यानी गुज़िश्ता ही दिनों गुजरांवाला में होने वाला एक अजीब व गरीब वाक़या, एक सानहा, एक दास्तान जुर्म कि जिसे किसने तहरीर किया, ये दास्तान जुर्म किस तरह वक़ू पज़ीर हुई और उसके बाद जराइम पेश अनासिर अपने अंजाम कार तक कैसे पहुँचे, हम ये सब कुछ आज के इस एपिसोड में दिखाना चाहते हैं। लेकिन एक बात ज़रूर कहना चाहते हैं कि जो हमारे जहन के दरीचों में बार बार दस्तक दे रही है, और वो बात यह है कि इस दुनिया में एतमाद, भरोसा और यकीन किए बग़ैर इंसान किस तरह ज़िंदगी के शब व रोज़ गुजार सकता है। लेकिन जब एतमाद, भरोसा, यकीन कर लिया जाए और उसके बाद उसे ठेस पहुंचने लगे तो ऐसे में आखिर क्या करें। शुरू करते हैं आज के जुर्म की दास्तान। आज के इस एपिसोड में हम आपको दिखा रहे हैं कि इस दुनिया में रहने बसने वाले अक्सर लोगों का अंदाज ही निराला है, बल्कि अनोखा ही दिखाई देता है।
جہاں اپنے بیگانوں کا روپ اختیار کر لیں تو ایسے میں رشتوں کے تقدس کی پامالی کو آپ کیا نام دیں گے؟ یاد رکھیے، اعتماد، بھروسہ، یقین ہی اس دنیا میں انسان کو ایک دوسرے کے ساتھ منسلک رکھتا ہے، ایک دوسرے کو اہمیت دیتا ہے، جس پر زندگیوں کی خوبصورت تعمیر ہوتی ہے۔ مگر آج بھی زمانے کے اتنی ترقی اور عروج پا جانے کے باوجود جو لوگ صرف اور صرف کسی بھی طرح دولت حاصل کر لینے کی خاطر سب کچھ کر گزرنے کو تیار رہتے ہیں، بنا یہ سمجھے، بنا یہ سوچے کہ اس کا انجام کیا ہوگا۔ بالکل ایسا ہی ایک پورا کیس گزشتہ دنوں منظر عام پر ابھرا۔ میرا آپ لوگوں سے، عوام سے صرف ایک ہی میں ریکویسٹ کروں گا کہ خدا را لالچ میں نہ آئیے، یہ دولت کی ہوس اور لالچ کے اندر جو جرائم اور کرائم جو ہیں جو عوام کرتی ہے اس سے بچیں، اور اس طرح کے لوگوں سے بھی بچیں جو آپ کو لالچ کا یا ہرس دے کر آپ کے ساتھ کاروبار میں آپ کے ساتھ آئیں یا آپ کے شریک بنیں یا کسی طرح کا بزنس کریں، کیونکہ لالچ اور ہرس کا انجام بہت برا ہوتا ہے۔ 27 جولائی 2024 صدر گجرانوالہ پولیس اسٹیشن کی حدود FIR نمبر 2326/2024 ای ٹیگ 5863 تعزیرات پاکستان بجرم زیر دفاع 392 اور 411 کے تحت یہ FIR درج کی گئی، جس میں ضمنی نمبر 9 کا ایجاد ہوا اگست 2024 کو، اور یہ کارروائی عمل میں لائی گئی۔ اسی علاقے میں موجود اس گھر میں مقیم ہیں یہ خاتون، جو ایک عرصے دراز سے اسی گھر میں زندگی کے شب و روز بتا رہی ہیں۔ گھریلو مالی حالات کے بہتر نہ ہونے کی باعث خاتون خانہ نے یہ فیصلہ کیا کہ ان کے پاس جو موجود پرانے سونے کے زیورات ہیں، کیوں نہ وہ انہیں فروخت کر کے اس سے حاصل ہونے والی رقم کو کسی بھی حکومت کے مالیاتی ادارے میں، جس کی بنیاد پر انہیں ماہانہ رقم بھی ملتی رہے اور پیسہ بھی محفوظ ہو جائے اور زندگی کے مسائل، مشکلات کچھ شاید کم ہو جائیں۔ اسی ناطے انہوں نے اپنی بیٹی کو یہ پورا پروگرام بتاتے ہوئے کہا کہ ہمارے ساتھ کسی مرد کا ہونا بہت ضروری ہے، کیوں نہ میں تمہارے شوہر کو بتاؤں یہ پورا معاملہ۔ اور پھر ساس نے اپنے داماد کو تمام ترتیب سے آگاہ کیا کہ آج ہم چلیں گے سونا فروخت کرنے اور اس کے بعد وہاں سے رقم جمع کرانے کا عمل مکمل کر کے آئیں گے انشاءاللہ۔ یہ تمام پروگرام سن کر داماد شاید کسی سوچ میں پڑ گیا۔ اور پھر بیٹی داماد کے ہمراہ یہ خاتون صرافہ بازار گجرانوالہ کی جانب روانہ ہو گئیں۔
خاتون کے پاس موجود تمام تر زیورات یہاں فروخت ہوئے، جس کی مالیت بنی تقریباً 50 لاکھ روپے۔ اس کے بعد یہ اپنی تمام تر رقم لے کر کسی مالیاتی ادارے کی جانب روانہ ہو گئے۔ یہ نہایت چین و سکون کے ساتھ اپنی منزل کی جانب رواں دواں تھے، اور پھر اچانک ہی ان کے چین و سکون کو بربادیوں کا کفن پہنانے کے لیے آنے والے یہ لٹیرے سامنے موجود تھے۔ آنے والے لٹیرے اس رقم کا تقاضا کر رہے تھے کہ جو سنہار کے پاس سے ملی ہے، 50 لاکھ روپے۔ سورج کی روشنی میں عام لوگوں کی گزرگاہ پر یہ سب جاری تھا۔ رقم ہتھیانے کے ساتھ ہی بکھرے ہوئے نوٹوں کو سمیٹتے ہوئے ان دہشت گردوں نے یوں ہی راہ فرار اختیار کر لی۔ ناظرین، اس ہیبتناک لمحے کے گزر جانے کے بعد کوئی ان کے قریب موجود نہ تھا، مجبوری، بے بسی اور لاچاری کے سوائے۔ ان کے ساتھ اتنا بڑا وقوعہ سرزد ہو گیا، انہیں چاہیے تھا کہ اسی مقام پر رک کر فوری طور پر پولیس ایمرجنسی نمبر 15 پر کال کرتے، مگر نہیں معلوم انہوں نے کیوں ایسا نہ کیا۔ شاید پریشانیوں اور الجھنوں نے ان کے ذہن کو کام ہی نہ کرنے دیا ہو۔ اس کے بعد ایک بار پھر یہ اپنی اسی گاڑی میں بیٹھتے ہوئے روانہ ہو گئے۔ گھر پہنچنے کے بعد پھر یہ خیال آیا کہ پولیس کو ہونے والی اس واردات کی بابت آگاہ کرنا چاہیے۔ ابھی ہم نے جانا ہے جو 50 لاکھ والی واردات ہوئی ہے، اس کے موقع پہ جانا ہے۔ یہاں پہنچنے کے بعد قانون کے اہلکار سب سے پہلے یہ معلوم کر رہے تھے کہ کیا واردات یہیں اسی جگہ ہوئی ہے، تو پتہ چلا کہ واردات تو سرِ راہ ہو چکی، مگر پریشانیوں میں ہمیں سمجھ نہیں آیا کہ کیا کرنا چاہیے، اور ہم اپنے گھر تک آ گئے۔ یہ بیان سن کر قانون کے اہلکار کچھ شک و شبہات کے درمیان گردش کرنے لگے۔ گھر کے اندر پہنچنے کے بعد گزرے وقوعے کی بابت معلومات یکجا کی جانے لگیں۔ 15 پہ کال آپ نے کی ہے؟ اچھا یہ بتائیں کہ یہ واردات جو ہے یہ کس وقت ہوئی ہے اور کیسے ہوئی ہے؟ یہ ہم ایسے لے کے آ رہے تھے 12 بجے۔ کیوں جی، آپ اکٹھے تھے؟ جی سر، وقوع اچھا تو وقوع کس وقت ہوا ہے؟ 12:30 بجے کے قریب۔ 12:30 بجے کے قریب۔ آپ کہہ رہے ہیں 2-3 بجے وقوع ہوا ہے۔ آپ یہ بتائیں گے یہ واردات کا ٹائم کیا ہے کریکٹ جس وقت یہ وقوع ہوا ہے؟ سر تقریباً 12:30 بجے کا ٹائم تھا جو ہم گھر واپس آ رہے تھے۔ اچھا۔ اسی ٹائم یہ وقوع ہوا۔ کتنے بندے تھے واردات کر 2 رہے؟ سر۔ تو اس کے پاس پسٹل تھا؟ بولو جی نہیں۔ سر۔ تمام تر گفتگو کے دوران اس گھر کے داماد کی باتیں کچھ بکھری بکھری نظر آئیں۔ 4-5 گھنٹے آپ نے لیٹ کیوں کیا کال؟
جب آپ زیور فروخت کرنے گئے ہیں، زیور فروخت کرنے گئے ہیں تو آپ کے علاوہ، آپ کی ساس کے علاوہ، بیوی کے علاوہ کسی کو علم تھا اس بات کا؟ نہیں، اس بات کو کسی کو نہیں پتا، بس ہم تینوں کو آپ تینوں کو پتا تھا، ٹھیک ہے۔ تو جب آپ پیسے لے کے واپس کر رہے ہیں تب آپ نے کسی کو بتایا ہو فون پہ کہ میں پیسے لے کے آ رہا ہوں یا یہ اب؟ میں نے کسی کو نہیں کال کی، نہ کسی کو، نہ ہی آپ کی بیوی نے، نہ ہی آپ کی ساس نے بتایا کسی کو؟ تو پھر واردات کیسے ہوگی آپ لوگوں کے ساتھ؟ ایس ایچ او نے اپنے ماتحت سے کہا داماد صاحب کو ڈرائنگ روم سے باہر لے جاؤ، میں خواتین کا بیان علیحدہ لینا چاہتا ہوں۔ ٹھیک ہے، اسے لے چلیں، عابد باہر لے چلیں، اس سے میں ابھی بات کرتے ہیں، بعد میں کرتے ہیں، اس سے مجھے کیوں لے کے جانا؟ باہر بیٹھے نا، باہر بیٹھے۔ جنہوں نے ہونے والے تمام وقوعے کی بابت بیان کرنا شروع کر دیا۔ وقوع آپ بتائیں، کس وقت وقوع ہوا ہے، کیسے ہوا ہے، کتنے بندے تھے؟ سر 12:30 بجے کے قریب ہوا ہوا ہے، 2 بندے تھے، 1 to 5 موٹر سائیکل پہ آئے ہیں، انہوں نے کار روکی ہے۔ اس کے بعد جو ان میں سے ایک لڑکا تھا وہ پسٹل لے کے میری طرف آیا اور ایک جو بندہ وہ ان کی طرف گیا، اس نے پھر کار کا دروازہ کھولا۔ انہوں نے بتایا کہ واردات کے فوری بعد ہی میں نے اپنے شوہر کو کہا تھا کہ پولیس کو فوراً کال کرو، مگر پتہ نہیں کیوں انہوں نے ایسا نہ کیا۔ وہ کہہ رہے تھے کہ کوئی بھی کچھ نہیں کرے گا، چلو اب گھر چلتے ہیں۔ آپ لوگوں کو کال کافی بحث مباحثے کے بعد کی گئی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان جو واردات کرنے والے ان کو یہ علم تھا کہ پیسے آپ کے پاس ہیں، جی سر، اسی طرح ہے نا؟ ہاں جی پیسوں کا بھی انہیں علم تھا۔ واردات 12:30 بجے ہوئی ہے، آپ کا خاوند بتاتا ہے کہ یہ 3-4 بجے ہوئی ہے، کال آپ نے کی ہے 5 بجے آپ کے خاوند نے۔ یہ بتائیں کہ کال یہ 4-5 گھنٹے کا جو ڈیفرنس ہے یہ کیا وجہ ہے، اتنی لیٹ کال کیوں کیا 15؟ اور پھر یہاں ایک بات جو منظر پر ابھری نہایت حیران کن تھی، یعنی گھر کی بیٹی نے اپنے شوہر کی بابت بتانا شروع کیا کہ میں یہ بات کسی کے سامنے بول نہیں سکتی، اس کے بعد میرا گھر تباہ و برباد ہو جائے گا۔ مگر مجھے شک نہیں، یقین ہے اس بات پر کہ یہ واردات میں کہیں نہ کہیں میرا شوہر شامل ضرور ہے۔ قانون کے اہلکار جیسے یقین اور بے یقینی کی منزل سے اچانک ہی ایک منزل پر جا پہنچے۔ سے لے جاتے ہیں ابھی تو یہ ایک نیا تماشا کھڑا ہو جائے گا، ان کے گھر میں لڑائی پڑے گی، اور ممکن ہے کہ چونکہ ہم بھی بہنوں بیٹیوں والے ہیں، ممکن ہے کہ یہ معاملہ طلاق تک پہنچ جائے۔ پولیس اہلکاروں نے آپس میں گفتگو کرتے ہوئے یہ طے کیا کہ ابھی فوراً ہی اس کو گرفتار کرنا سود مند ثابت نہیں ہوگا، بلکہ کچھ اور ثبوت میسر آ جائیں تو کارروائی کرتے ہیں، ورنہ دنیا یہ کہے گی کہ جس کے ساتھ واردات ہوئی اسی کو قانون کے اہلکاروں نے گرفتار کر لیا۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں کرمنلز موسٹ وانٹیڈ۔ اس لمحے ہم ایک بریک کی جانب جا رہے ہیں۔ جب بریک سے واپس لوٹیں گے تو ہم اور آپ ایک بار پھر یکجا ہوں گے۔ کرمنلز موسٹ وانٹیڈ، CMW یعنی کرمنلز موسٹ وانٹیڈ۔ ناظرین، ایک بار پھر اپنے آغاز میں آ گیا، اور بریک پر جانے سے پہلے جہاں ہم نے اس ایپیسوڈ کو روکا تھا وہیں سے ایک بار پھر شروع کر رہے ہیں۔ ملاحظہ کیجئے کرمنلز موسٹ وانٹیڈ۔ کرمنلز موسٹ وانٹیڈ میں آج آپ دیکھ رہے ہیں ایک ایسی داستان جرم کہ جو اعتماد، یقین، بھروسے کے درمیان رشتوں کی پامالی کا سبب بن گئی۔ ہونے والی اس واردات کے پس پشت موجود محرکات کی بابت قانون کے اہلکار مستقل کھوج میں لگے تھے۔ وہ 50 لاکھ روپے کی رقم جو ہے وہ بینک میں جمع کروانے جا رہی تھی کہ رستے میں ڈاکو آئے اور انہوں نے وہ رقم لوٹ لی اور موبائل بھی چھین لی اور فرار ہو گئے۔ السلام علیکم صاحب۔ وعلیکم السلام۔ شاہ صاحب آئیں، تشریف رکھیں۔ یہ انہوں نے حکم فرمایا ہے کہ یہ بیوہ خاتون ہے اور یہ 50 لاکھ لے کے بینک میں جمع کرانے کے لیے جا رہی تھی۔ یہ ہر صورت میں ہمیں ٹریس بھی کرنی اور ملزمان کو بھی پکڑنا، یہ حکم ہے ان کا۔
اور اسے جس طرح پہلے بھی آپ نے متعدد مواقع پہ آپ نے اچھا کارکردگی اور بر وقت کارکردگی کی ہے، یہ بھی اسی طرح ہونی چاہیے۔ یہاں ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ آف پولیس کے پاس ہونے والی اس گفتگو کے درمیان انہوں نے بتایا کہ جہاں واردات ہوئی اس مقام کو چھوڑ کر گھر پہنچنے کے بعد قانون کو ہونے والے وقوعے سے آگاہ کیا گیا۔ ان کا جو داماد ہے وہ اس واردات کروانے میں ملوث ہے، چونکہ جس وقت واردات سر ہوئی ہے ان کا داماد گاڑی میں موجود تھا۔ بہت سارے سوالات کے مناسب جواب بھی نہ مل پا رہے تھے، اور واردات کرنے والے جرائم پیشہ کون ہیں اور اب وہ کہاں ہوں گے، یہی سوال درپیش تھا۔ علاقہ ایس ایچ او اس معاملے پر بھی گفتگو کر رہے تھے کہ قریب ترین کہیں کوئی سی سی ٹی وی کیمراز موجود نہیں تھے کہ جس کی بنیاد پر کوئی کلو مل سکتا ہو۔ جو معاملہ پیسے جمع کروانے والا ہے وہ بھی داماد کے علاوہ کسی کے علم میں نہیں ہے۔ ہاں یہ بڑا لیکن اس میں یہ ہے کہ ان کا رشتہ ایسا ہے، اسے بڑے پورا چھانک بھونک کے پورے طریقے سے جب تک مکمل یہ آپ کی انفارمیشن کنفرم نہ ہو جائے اس وقت تک آپ نے اس پہ کوئی کارروائی نہیں کرنی۔ جی انشاءاللہ سر ہم اس کو اچھے طریقے سے ہینڈل کریں گے، کیونکہ اب یہاں گفتگو یہ جاری تھی کہ اس واردات کے تکمیل کے مراحل تک پہنچانے میں کون کون کس کس نے اپنا اپنا حصہ ڈالا۔ جو صاحب کا حکم آپ کو میں نے سنا دیا سر تو آپ نے محنت کرنی ہے، اور جہاں کہیں کسی وقت نفری کی ضرورت پڑے یا میری ضرورت پڑے تو میں آپ کے سر پہ اسی وقت پہنچوں سر انشاءاللہ۔ جی رائٹ سر۔ چلیے تھینک یو۔ آئی ٹی کی مدد سے ٹیکنیکل بنیادوں پر کارروائی کا آغاز کر دیا گیا۔ علاقہ ایس ایچ او نے بتانا شروع کیا کہ جس مقام پر خاتون کے ساتھ واردات سرزد ہوئی میں وہاں پھر گیا تھا۔ ایک ایک چیز کا دوبارہ جائزہ لیا میں نے، مگر وہاں سے کوئی شواہد برآمد نہ ہو پائے۔ قانون کے اہلکار آپس میں گفتگو کرتے ہوئے یہ بیان کر رہے تھے کہ جب ہم صرافہ بازار کی اس دکان پر پہنچے جہاں خاتون نے سونا فروخت کیا تھا، وہاں موجود کیمروں کی مدد سے ایک ایک کونے کا جائزہ لیا گیا ہے۔ ہاں، ایک جانب دو افراد مشکوکانہ انداز میں دکھائی ضرور دیے ہیں اور ان کی تصاویر میرے پاس موجود ہیں۔ اسی درمیان علاقہ ڈی ایس پی کے پاس آنے والی ایک اہم ترین اطلاع قانون کے اہلکاروں کے لیے مثبت ثابت ہو سکتی ہے۔ علاقہ ڈی ایس پی مستقل ایک بات ٹیلی فون پر کر رہے تھے کہ مجھے لگتا ہے کہ یہ اطلاع انشاءاللہ کارگر ثابت ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ داماد کو اس لیے نہ چھیڑو کہ وہ کہیں نہیں جاتا، اور وہی ہے ایک راہ جو بالکل صحیح راستے پر گامزن کرے گی۔ اس کی ملاقاتیں، بات چیت کس کس سے جاری ہے، وہ سب کچھ میرے پاس ریکارڈ میں موجود ہے۔ ناظرین، بیچاری ایک بیوہ خاتون کی زندگی بھر کی جمع پونجی لوٹ لی گئی کہ جس کے پاس آگے زندگی گزارنے کے لیے کوئی زیادہ راہ موجود بھی نہیں ہے۔ ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں، اور یہ وقت آ گیا ہے بریک کا۔ بریک پر جانے سے پہلے ہم اور آپ جہاں اس ایپیسوڈ کو روک رہے ہیں، بریک کے بعد وہیں سے ایک بار پھر اس کا آغاز کریں گے۔ کرمنلز موسٹ وانٹڈ، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کا یہ ایپیسوڈ ایک بار پھر جاری و ساری ہے۔ ناظرین محترم، جہاں ہم اس ایپیسوڈ کو چھوڑ کے گئے تھے وہیں سے ایک بار پھر آپ سب کو وہی داستان جرم دکھا رہے ہیں۔ یہاں اس موڑ پر یہ بات میں ضرور کرتا چلوں کہ اس دنیا میں یقین، بھروسے اور اعتماد کے بعد اگر اپنوں کو کوئی ٹھیس پہنچے تو آپ سوچئے تو صحیح کہ اس کا احوال، اس دکھ، درد اور کرب کا احوال کیا ہوگا۔ یہی داستان آج کے اس ایپیسوڈ میں جرم کا قصہ ہے، ملاحظہ کیجیے۔
आखिरकार तमाम तर कोशिशों काबिशों के नाते कानून के एहलकार तफ्तीश और तहकीक की बुनियाद पर इस इलाके में आप पहुंचे। कानून के तमाम एहलकार यहाँ बिला वजह नहीं बल्कि यकीन और एतमाद के साथ पहुंचे हैं और यहाँ इन बसों में मौजूद अफराद को चेक किया जाने लगा। नाजरीन, हम आपको बताते चले कि इन एहलकारों के पास डीएसपी की जानिब से इत्तलात ये मौसूल हुई हैं कि जराइम पेशा नासिर में से 2 अफराद गुजरांवाला छोड़कर किसी और मंजिल की जानिब आज अभी इसी वक्त रवाना हो रहे हैं। यहां मौजूद मुसाफिरों को तस्वीर दिखा दिखा कर पूछा जा रहा था कि क्या इन चेहरों को आपने कहीं देखा है, और इसी दरमियान अपनी मंजिल की जानिब रवानगी के लिए बिल्कुल तैयार थी ये बस। कि इसी बस में मुसाफिरों के दरमियान मौजूद एक शख्स कानून को जिसकी तलाश है गिरफ्तार कर लिया गया। जब गिरफ्तार होने वाले शख्स से फौरी तौर पर मालूमात यकजा की गईं कि इसका दूसरा साथी कहाँ है, तो इसने बताया कि हम दोनों एक साथ यहाँ पहुंचे थे, मैं किसी और बस में हूं और वो किसी और बस से कराची जा रहा है। मुझे नहीं मालूम कि वो कौन सी बस है। अच्छा, वो पिछली जो गाड़ी है ना, बस इसके पीछे वाली बस जो है उसमें दूसरा बंदा बैठा हुआ है, मुझे बता रहे हैं, ठीक है। बस स्टैंड पर होने वाली इस पूरी मुकम्मल कार्रवाई को एक मतरूबा मुल्जिम दूर से देख रहा था। क्या नाम है तेरा? अब्दुर्रहमान। तुझे पता है ना तेरे साथ क्या होगा? जी नहीं सर। तूने सोचा था ये वारदात करते हुए क्या हुआ है? नहीं सर। अगर वहाँ पे मदामत हो जाती तो आपने तो कोई मौका नहीं जाने देना था वहाँ पे फायरिंग करने से। तुझे पैसे दिए थे उन्होंने, ये कैसे की थी वारदात बताओ जरा। सर ये प्रोग्राम बना हुआ था, जो जिसने करवाई है, ठीक है, वो जो मेरे साथ था उसका दोस्त। क्या नाम है बताओ, सारा नाम लेके बताना और जगह भी बतानी है सारी। सर वो हमजा मीर है, ठीक है, जिसने वारदात करवाई है। आपका उससे क्या ताल्लुक है? मेरा उससे कोई ताल्लुक नहीं है। तो आपने वारदात क्यों की है फिर उसके साथ? सर वो उसका दोस्त है, हमजा मीर का दोस्त है, खावर, ठीक है। खावर किस मोहल्ले में रहते हैं? मैं भी सर वाई ब्लॉक में रहता हूँ, पीपल्स कॉलोनी में। और कौन कौन से लड़के हैं जो वारदातें करते हैं और आपका उनसे ताल्लुक है? सर कोई ताल्लुक नहीं, मेरा फर्स्ट टाइम है सर। नहीं है, तुम शरीफ आदमी ना बनो, बताओ उनके और कौन कौन से लड़के हैं जो वारदातें करते हैं और तुम्हारा उनसे ताल्लुक है? नहीं सर, मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। हाँ भाई सीधी तरह गाल दस ना, फिर दूसरे तरीके ना पूछिए। मसला भी उसका था। जी सर। आपका क्या था? सर मैं सिर्फ साथ गया था। साथ गया था सर। और आपको कोई ना पैसा ना कोई आपको चीज, 27 उसने ले लिया, बकाया उसने ले लिया, आप मुफ्त में? जी सर। तफरीह करने गए थे वहां पे, को मजा लूटने गए थे, क्या करने, को फिल्म की शूटिंग करने गए थे उधर? कितनी वारदात पहला की थी? सर कोई नहीं। एक में हो सकता कि एडी बड़ी वारदात, पहली वारदात ही एडी बड़ी? सर हकीकत में कोई नहीं की सर। छोटी मोटी कोई चोरी चकारी, कोई फ्रॉड?
सर जी कुछ भी नहीं। तेरे खौफ नहीं आया कि फड़िया जावांगा? आया सर। फिर सर जी मैं खुद ही आ गया यहाँ पर। ये जो बैठे हुए वर्दी पहन के ये बंदे, इनसे तुम बच सकते थे? इसके पूरी ट्रेनिंग करके इसका पूरा मुकम्मल चालान बनाए आप, और इसे अदालत के ज़रिए मुकम्मल सज़ा मिलनी चाहिए। सर ले जाओ इसको। क्या नाम है तेरा भाई? खावर। खावर, क्या करते हो? बाहर होता हूँ। कौन से मुल्क में? तुर्की। ये क्या किया आपने? दोस्त के कहने पे बस। कौन से दोस्त के? हमजा मीर के। वो कौन है? मेरा बेस्ट फ्रेंड है। नहीं, वो क्या किरदार है, क्या किस उसके कहने पे आप, वो कल को कहेगा फलाने बंदे को मारा हो, आप मारा हो कि जाके? तो ये असला कहाँ से लिया तुमने? ये मेरे पास अपना ज़ाती है। ये असला नाजायज़ है आपके पास? जी। कहाँ से लिया था? परचेज कहाँ से किया था ये? सर ये 14-15 साल पहले मैंने परचेज़ किया था। ये 50 लाख में से कितने आपके पास से रिकवर हुए? मेरे पास से 27 लाख। आप ये बताएं कि आप इससे पहले भी आपने कोई ऐसा काम किया है? नहीं सर, आप मेरा रिकॉर्ड चेक कर सकते हैं। पहले किसी और मुकदमे में आप जेल में गए हों? नहीं सर। पढ़े हुए हो? हाँ जी। तालीम कितनी है तेरी? BA। तो फिर शर्म नहीं आई तुम्हें ये काम करते हुए? सॉरी सर। ये क्या सॉरी? किसी को मार दिया, लूट लिया, और फिर सॉरी, ये क्या हुआ? आपने ये प्रोग्राम कैसे बनाया और मौके पे वारदात किस किस ने की है? हमजा ने मुझे 3-4 दिन पहले सारी बात बताई कि यार इस तरह मेरी सास के पास 50 लाख रुपए है और मैंने ही उनके साथ बैंक जमा करवाने जाना है। तो मैंने तो उसे बताया कि यार हम इस तरह के लोग नहीं हैं, मुनासिब नहीं है, किसी से करवा लेते हैं। वारदात भी तो तू ही की थी है ना? जिस तरह की मैंने उससे बात की मैं आपको वही बता रहा हूँ, आप उससे वेरीफाई कर सकते हैं। ये खातून का क्या लगता है जिससे वारदात की आपने? ये उनका दामाद है। तो आपको पता था ये दामाद है? हाँ जी। असला भी तेरा, पैसे भी तुझसे 27 लाख बरामद हुआ, अभी तुझे पता ही कुछ नहीं। वो दामाद था, डाकू था, ब्लैकमेलर था, क्या था वो? सर अब ये उसी को पता है। हाँ जी शाह साहब, ये इससे इसकी इंफॉर्मेशन लें और जहाँ पे वो मौजूद हो उसे फिर रेड करके पकड़ लें। हाँ जी, क्या हाल है आपके? ठीक सर। ये तो तूने वही बात पूरी कर दी है ना, घर को आग लग गई घर के चिराग से। जी सर। अब तेरी वालदा जिंदा है? जी सर। तो उसको भी लूट लें, उसको मार दें। बीवी साथ थी तेरी? जी सर। उसे पता था लूट रहे हो? प्रोग्राम उसके साथ मिलके बनाया था? नहीं सर। आप जैसे लोग होते हैं जो माशरे के नासूर होते हैं, लोग इसीलिए ट्रस्ट नहीं करते लोगों पे। गलती हो गई सर। ये गलती क्या हो गई? माँ को लूट लिया, सास भी तो माँ होती है ना। माँ को लूट लिया और अब कहता है गलती हो गई। पढ़े लिखे हो? जी सर। कितना पढ़े हो? MA किया हुआ सर। क्या बात है, क्या बात है। आप पढ़े लिखे बंदे हैं, क्या वारदात करने के बाद आपके ज़मीर ने मलामत नहीं किया कि मैंने ये बहुत गंदी हरकत की है और मेरी वो माँ की जगह थी जिससे मैंने वारदात कर ली है? सर शर्मिंदगी हुई थी, लेकिन चाहता नहीं था किसी को मेरा नाम पता चले। लेकिन देखें भाई, अगर आपको इस बात का डर था तो आपने ये काम नहीं करना था। बस सर गलती हो गई। नहीं, ये गलती नहीं है। आपने अगर ये काम किया है, अभी तो पूरी दुनिया देखेगी कि दामाद ने अपने ससुरालियों के साथ ये काम किया और अपनी माँ के बराबर जो उसकी सास है उसके साथ ये काम किया। कई वारदातें कितनी की हैं आपने वारदातें इससे पहले? कोई नहीं सर, ये पहली बार था। सही गल कर, नहीं तो लाज कर देंगे तेरा। नहीं सर, ये पहली है। पहली वारदात? जी सर। तेरा तो कुछ नहीं लेके गए थे वो। अब फर्दर ये पैसे लेके क्या प्रोग्राम था तुम्हारा, क्या करना है? सर ये 50 लाख में से 23 लाख मैंने रखे थे, 27 लाख रुपए उन दोनों को दिए थे, जिसमें से 5 लाख रुपए अब्दुर्रहमान ने रखे। और तूने माले मुफ्त दिले बेरहम, आप 23 लाख, उसको 27 लाख, दोनों को। ये तेरे बाप का माल था? उसकी बद्दुआओं से बचते, किस मुंह से उसके सामने जाओगे? पैसे लेके प्लानिंग क्या थी? कितने बच्चे हैं तेरे? 2 सर। बेटे हैं? एक बेटा एक बेटी है। वो कल को बड़े होंगे, उन्हें दुनिया वालों ने कहना कि तेरे बाप ने ये वारदात की है, ये रिकॉर्ड बन गया है, तो क्या करेंगे? वो क्या महसूस करेंगे? फख्र महसूस करेंगे? नहीं सर। तेरी सास को भी तेरे पे इतबार था, इसी तरह तेरे दोस्तों को। अगर वो तुझे भी गोली मार देते वहां पे, तो फिर क्या बनता? 24 घंटे के कलील अरसे के अंदर असल मुल्ज़मान खावर और अब्दुर्रहमान को अरेस्ट कर लिया। खावर जो है वो इन खातून साकिबा बीबी का दामाद है। हुआ ये कि इस खावर ने लालच में आके
اپنی ہی ساس جو ہے ان کی جو 50 لاکھ روپے کی رقم جو بینک میں جمع کروانے جا رہے تھے، ایک ڈرامہ کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ مل کے وہ رقم خود لٹوائی اور معصوم بنا پھرتا رہا۔ اس پورے فریم میں سب کچھ یہی ہوا۔ اوکے ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کیس ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا آج کے جرم کی داستان کا مکمل احوال۔ ہم نے آپ کو دکھایا کہ جرم کا یہ وقوع کس طرح سرزد ہوا، اور جب یہ بات آشکار ہوئی تو کون کون سے چہرے منظر عام پر ابھرے۔ حیران کن ناقابل یقین ہے یہ سب کچھ، لیکن کیا کیا جائے کہ حقیقت ہے، اور جو کچھ جرائم پیشہ عناصر اس سرزمین پر کر رہے ہیں اللہ انہیں دیکھ تو رہا ہے۔ ناظرین، ایک ایسی خاتون کہ جس کے پاس پوری زندگی کا سرمایہ اس کے سونے کے زیورات تھے، ان زیورات کو فروخت کر کے وہ زندگی کے شب و روز بتانے کی خاطر اسے مالیاتی ادارے میں رکھنے جا رہی تھی، اور دیکھا آپ نے کہ کس طرح اپنوں ہی نے اپنوں ہی کی راہوں کو پامال کر دیا۔ بہرحال آج کے اس ایپیسوڈ کو اس موڑ تک اختتام پہنچاتے ہوئے آپ تمام معزز خواتین حضرات سے صرف یہی تو کہنا ہے کہ اگر خدا نخواستہ ایسے حالات، ایسے واقعات، ایسے معاملات ملک کے کسی بھی کونے میں رونما ہوئے ہیں یا ہو رہے ہیں تو براہ کرم قانون کے ہاتھ مضبوط کیجیے، ہمیں اطلاع دیجیے، اور یاد رکھیے کہ اطلاع دینے والے کا نام ہمیشہ ہی صیغہ راز میں رکھا جاتا ہے، cmw@arYnews.tv، یا ہم سے فیس بک پر رابطہ قائم کیجیے، یعنی علی رضا cmw@gmail.com، اور ہاں آئندہ ایپیسوڈ تک انتظار کیجیے گا۔